میرے اللہ کی طرف سے یہ ایک امر آیا ہے اور پوری دنیا خائف ہے میرے مالک، اور اسے تیرے علاوہ کوئی ہٹا نہیں سکتا، نہ اس کی کوئی دوا ہے نہ اس کا کوئی علاج ہے۔ اے مالک ذوالجلال والاکرام، اسے اپنے فضل سے دور فرما دے، چاہے کوئی غیر مسلموں کا دیش ہے یا مسلمانوں کا دیش ہے، اس وبا کو واپس لے، اس بیماری کو واپس لے، اس بیماری کو واپس لے، اس کا تو علاج میں کوئی، اپنے حبیب کے آنسوؤں کے تحفے میرے دیش کی حفاظت فرما، تمام اسلامی ممالک کی حفاظت فرما، تمام غیر اسلامی ممالک، وہ تیرے بندے ہیں میرے مالک، غیر مسلم ہیں لیکن تیرے بندے ہیں، ان کی بھی حفاظت فرما۔